برادران گروپ کے چیئرمین احتشام الحق ماویہ نے صدائے حق کشمیر نیوز سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ آئیے ماحولیات اور جنگل کو تحفظ دیجئے، ہمارے ارد گرد ایک خوبصورت دنیا بستی ہے، بہت کم لوگ اس طرف دھیان دیتے ہیں۔ یہ تصویریں کنہال برانوانی کرکٹ گراؤنڈ کے ساتھ جنگل کی ہیں جو کٹر مشین لگا کر درخت کاٹے گئے، زیادہ تر لکڑیوں کو لے کر گیا اور کچھ ادھر ہی پڑی ہیں۔ ہم اتنے بے حس ہو چکے ہیں کہ ہم اس خوبصورت دنیا کو تباہ ہوتے ہوئے محسوس نہیں کر رہے، جنگلات ہمارے محافظ ہیں۔ آج دنیا میں درجہ حرارت کا بڑھنا، قحط سالی اور کبھی کبھار سیلابی صورتحال جنگلات کی کمی اور ان کے خاتمے کی وجہ سے۔ جنگلات کی حفاظت کیجئے جو آپ کے اور آپ کے آنے والی نسل کے محافظ ہیں۔ جنگلات ایک صحت مند ماحول کے ضامن ہیں، جنگلات کا بے رحمی سے قتل عام کیا جا رہا ہے۔ ہمارے تقریباً جنگلات ختم ہو چکے ہیں، انہیں مزید بربادی سے بچائیں۔ ہمارے جنگلات موسمیاتی تبدیلیوں اور بیماریوں سے بچاؤ کے لیے درخت اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک تحفہ ہیں، اس وجہ سے اسلام میں درختوں کو کاٹنے سے منع فرمایا گیا ہے اور اللہ نے خود درختوں کو زمین کی زینت قرار دیا ہے۔ اس کا فائدہ کسی ایک انسان یا لاکھوں انسانوں کو ہی نہیں پہنچتا، بلکہ اس سے ہر طرح کے چرند پرند بھی درختوں کے سائے اور اس کی ٹھنڈی ہواؤں سے اپنی زندگیوں میں سکون پاتے ہیں۔ آلودگی سے تحفظ اور بیماریوں سے بچاؤ کا کسی حد تک ایک ہی علاج ہے، کیونکہ ان درختوں سے آنے والی ہواؤں سے مختلف امراض میں شفا ملتی ہے۔ درختوں کے ہونے سے بارشیں ہوتی ہیں۔ درختوں کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ درخت ہمیں آکسیجن دیتے ہیں، جس کی وجہ سے ہم سانس لیتے ہیں۔ تو آئیے ہمارا ساتھ دیجئے اور جنگلات کا تحفظ کیجئے۔ اس نیک کام میں سواوا سیری بانڈی کنال بیریان جالہ ٹوپا سے اس میں تعاون کی اپیل کرتے ہیں۔ اگر کوئی اس ماحول کو اور جنگل کو تباہ کرنے کی کوشش کرے گا، اس کو معاف نہیں کیا جائے گا، اس کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے۔ ہمارا محکمہ جنگلات اور وزیر جنگلات سے مطالبہ ہے کہ جنگلات کو گاجر مولی کی طرح کاٹنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جائے۔ خدا کے لیے کانڈی کا دورہ کرے اور شاہراہ کشمیر اور سڑک کے اوپر جنگلات کی حالت دیکھیں کہ کپدر پل سے نالہ مال تک جنگلات بالکل تباہ کر دیے گئے ہیں۔ برادران گروپ کنال سواہ شریف نے وزیر جنگلات سے اپیل کی ہے کہ فوری طور پر ان جنگلات کی کٹائی کرنے والوں کے خلاف کارروائی کی جائے۔ محکمہ جنگلات کی ہر ممکنہ مدد کرنے کے لیے تیار ہیں۔